से गालबन 6 साल पहले अपनी बीवी को वसीयत की थी, पाकिस्तान बन जाएगा, तुम वहाँ चली जाना। खान ऑफ कलात को ख्वाब में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पाकिस्तान में शामिल होने का हुक्म फरमाया। सूफी बरकत अली ने फरमाया था, एक दिन पाकिस्तान की हाँ और ना में दुनिया की हाँ और ना होगी, और अगर ऐसा ना हुआ तो मेरी कब्र पर आकर थूक देना। सूफी बरकत अली की ये बात पहले तो समझ में नहीं आती थी, लेकिन अब जब पाकिस्तान गवादर पोर्ट जैसी दुनिया की सबसे बड़ी पोर्ट का मालिक है, एशिया और यूरोप के बड़े बड़े मुमालिक सी पैक का हिस्सा बनने के ख्वाहिशमंद हैं, और ये पेशन गोई सच होती दिखाई दे रही है। ये मुल्क जो 27 रमजान को जुम्मा के दिन बनाया गया, जो साया-ए-जुल जलाल में बना, इसकी हैरत अंगेज डायमेंशन आपको बताता चलूं। लफ्ज पाकिस्तान अल्लाह की तरफ से दिया हुआ है। आइए आपको इसका मतलब समझाते हैं, दिल थाम के सुनिएगा। पाकिस्तान 2 लफ्जों से मिलकर बनता है, पाक और सत्तान। सत्तान फारसी में कहते हैं कोई जगह, कोई मुल्क, कोई इलाका, जैसे तुर्कमानिस्तान, उज्बेकिस्तान, काजाकिस्तान, अफगानिस्तान, जहाँ पे काजक, उज्बक, तुर्कमान और अफगान लोग रहते हैं। और अरबी में सत्तान के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल होता है वो है मदीना, यानी शहर या सिटी। पाक का अरबी मानी है तैयब, तो पाकिस्तान का मतलब बनता है मदीना तैयब। ये कोई सोची समझी डेफिनेशन नहीं, बल्कि अल्लाह की अता करदा नेमत है। हम ही वो हैं जिनके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले फरमाया था, मुझे मशरिक से ठंडी हवाएं आती हैं। इस पर इलामा इकबाल ने कसम खाई और ये शेर कहा, मेरे अरब को आए जहाँ से ठंडी हवाएं, वही मेरा वतन है, वही मेरा वतन है। अब जरा ये देख लें कि पाकिस्तान के मुतल्लिक इलामा इकबाल का ये गुमान दुरुस्त है और हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में वाकई पाकिस्तान की तरफ इशारा है। या आपने अक्सर सुना होगा, इस्लाम की 1400 साल तारीख में मदीना के बाद पाकिस्तान दूसरी रियासत है जो इस्लाम के नाम पर कायम हुई। लेकिन मदीना से मुमासलत का मामला सिर्फ यहीं तक महदूद नहीं। मदीना को उस वक्त मुशरिकों और बुत परस्तों से खतरा था। इन मुशरिकों की मदद यहूदी करते थे। पाकिस्तान को भी इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी बुत परस्त रियासत इंडिया से खतरा है, जिसकी मदद इसराइल यानी यहूदी कर रहे हैं। मदीना के मुशरिकों के खिलाफ 3 बड़ी जंगें हुई और चौथी फैसला कुन जंग थी, जिसमें फतह मक्का हुआ। शेखुल हिंद ने क़याम पाकिस्तान की मुखालफत की थी, लेकिन पाकिस्तान बन जाने के बाद उन्होंने कहा था, अब पाकिस्तान मस्जिद के हुक्म में है, इसकी हिफाजत हम पर फर्ज है। दुनिया में 2 आलमी जंगें हो चुकी हैं, जबकि तीसरी और फैसला कुन जंग अभी बाकी है, जिसके लिए मैदान सजाया जा रहा है। ये जंग मुसलमानों और यहूदियों के दरमियान होगी। अगर हम देखें तो दुनिया में इस वक्त 2 ही मुमालिक खास मजहब के बुनियाद पर बने, एक पाकिस्तान और दूसरा इसराइल। पाकिस्तान इस्लाम के नजरिए पर कायम हुआ और इसराइल का कयाम यहूदियत के नजरिए पर हुआ। आप खुद गौर कर लीजिए, दोनों मुमालिक एक दूसरे के बदतरीन दुश्मन हैं। ये बात अलग है और काबिले गौर है। पाकिस्तान और इसराइल कभी आमने सामने नहीं लड़ा, लेकिन इसराइल सिर्फ एक बार पाकिस्तान से पिट चुका है। तब से अब तक इनके दिलों में पाकिस्तान का खौफ मौजूद है। ये बात हकीकत है। हम खुद पाकिस्तान के बारे में इतना नहीं जानते जितना एक इसराइली, एक यहूदी जानता है। इन पर यह बात रोज़े रोशन की तरह आया है कि पाकिस्तान को अल्लाह पाक ने वजूद क्यों दिया, जबकि हमारी बदकिस्मती और नाअहली है। हम नहीं जानते और उल्टा पाकिस्तान को ही नुकसान पहुंचाते हैं। दुनिया में ये 2 ताकतें खास मजहब के नजरिए पर वजूद में आई, तो क्या ये ऐसे ही इत्तफाकन हुआ? आखिरी जंग यहूदियों और मुसलमानों के दरमियान होगी और यहाँ पाकिस्तान इस्लाम की तरफ से और इसराइल दज्जार की तरफ से लड़ेगा। तो कौन कहता है कि पाकिस्तान कोई आम मुल्क है? कौन इसकी अजमत का इनकार कर सकता है? पाकिस्तान के साथ एक और मामला बहुत अजीब है। पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने वालों को अल्लाह जमीन पर ही निशाने इबरत बना देता है। हमारे सामने है सकूते ढाका के जिम्मेदार सारे किरदार जिन्होंने पाकिस्तान को तोड़ा था। अल्लाह ने उनको उनके खानदानों समेत सफाए हस्ती से मिटा दिया। जुल्फकार अली भुट्टो का सारा खानदान गैर तभी मौत मरा। आज दर हकीकत इसका नाम लेवा मौजूद नहीं।
بلاول بھٹو حقیقت میں بلاول زرداری ہے۔ شیخ مجیب الرحمان پورے خاندان سمیت مارا گیا، صرف اس کی ایک بیٹی باقی ہے۔ اسی طرح اندرا گاندھی نہ صرف خود قتل ہوئی بلکہ اس کا بیٹا بھی راجیو گاندھی بھی قتل ہوا، تو دوسرا بیٹا سنجیو گاندھی 33 سال کی عمر میں پلین کریش میں مارا گیا، جو ان کا بھی پورا خاندان ختم ہوا۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کیا ہے پاکستان۔ پاکستان کو بنانے والے بھی چنے ہوئے، اس کے بننے کا دن بھی چنا ہوا، اس کا جھنڈا بھی چنا ہوا، اس کا بننے کا مقام بھی چنا ہوا، اس کا بننے کا مقصد 1400 سال پہلے بتایا جا چکا، اس کی بنیاد مضبوط کرنے میں لاکھوں کلمہ گوں کا خون شامل، جس کے جنگ میں فرشتے لڑنے کو آئیں، جس کو مٹانے والے خود مٹ جائیں، جس کو بچانے والے جنت میں اعلیٰ مقام کی بشارت پائیں، جس کا ایک حصہ ٹوٹنے پر اللہ کے پیارے حبیب افسردہ ہو جائیں، جس سے اللہ اپنی عظیم گھر کی حفاظت کا کام لے، دنیا کی پہلی اسلامی مملکت جسے اللہ ایک بہترین ایٹمی طاقت دے، دنیا کی بہترین خفیہ ایجنسی ISI، دنیا کے بہترین کمانڈوز، دنیا کی بہترین افواج، دنیا کا بہترین جنگی اور دفاعی نظام، دنیا میں محل وقوع ایسا دیا کہ دنیا رش کرتی ہے، دریا اسے پہنچا کر دیے، سمندر اسے پہنچا کر دیے، پانی جیسی نعمت، سرسبز زمین، دنیا کی ہر فصل، 4 کے 4 موسم، معدنیات اور تیل کے ذخائر اس کو عطا کیے، ایسی طاقت دی، دنیا میں پرائے تو پرائے، اپنے بھی اس کے دشمن ہیں، مگر اس کی طرف برے قدم بڑھانے کا سوچنے پر بھی ان کی روح کانپ جاتی ہے۔ یہاں سے ہزاروں میل دور اللہ کے پاک گھر کی حفاظت کا کام اللہ جس سے لے، روس جیسی طاقت کو ٹکڑے ٹکڑے کروایا، امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو افغانستان میں دھول چٹوائے، جس کے مجاہدین کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فوراً سے ٹکرانے کا حکم دیں، جہاں سے میر عرب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ٹھنڈی ہوائیں آئیں، جس کے شہید افضل ترین شہید انڈیا کو ایک کبوتر سے ڈرائیں، ان کا میڈیا سے لے کر آرمی تک ذہنی مریض بن جائے، جس کے ہتھیاروں کا کوئی ثانی نہیں، ایسی ایسی ٹیکنالوجی، ایسے ایسے ذہین لوگ، چنے ہوئے انجینئرز اور سائنسدان جن کی مثال نہیں ملتی، اسرائیل سے لے کر دنیا میں بیٹھا ہر یہودی جس کا نام سن کر کانپے، جس کی افواج، ٹیکنالوجی اور خفیہ اداروں کی دنیا مثالیں دے، جو ہر چوٹ کے بعد نئی طاقت سے ابھرے، ڈرون سے لے کر ایٹمی بم تک کی ٹیکنالوجی، جسے اللہ اپنی مدد آپ نوازے، جس کی حفاظت اللہ کے فرشتے کریں، جسے غزوہ ہند کی فتح کی خوشخبری 1400 سال پہلے مل جائے، جو لڑنے سے پہلے تیسری جنگ عظیم کا فاتح ٹھہرے، جس کا وجود مشرق کے وجود کی ضمانت، جس کا وجود مغرب کے لیے خوف کی علامت، کشمیریوں سے لے کر فلسطین کے دل کی آواز، تمام مسلمانوں کے امیدوں کا محور، ایسی نعمت سے دھوکہ، ایسی طاقت سے غداری، ایسی نعمتوں کی ناشکری ہمیں زیب نہیں دیتی۔ اتنا سب گوانے کے بعد کسی کو یہ شک ہو کہ پاکستان کیا ہے، پاکستان کیوں بنا، تو پھر وہ جائے یہودیوں سے پوچھے پاکستان کیا ہے، وہ آپ کو بہتر بتائیں گے کہ کیا ہے پاکستان۔ ہاں میں مانتا ہوں، یہاں چپراسی سے صدر تک سب چور ہیں، یہاں ظلم ہے، یہاں ناانصافی ہے، یہاں بے روزگاری ہے، یہاں فحاشی ہے، یہاں دھوکہ ہے، یہاں لوڈ شیڈنگ ہے، یہاں ہر برائی ہے۔ ایسے میں یہ نہ سمجھ پانا کہ کون ہے جو اس ملک کو چلا رہا ہے، لیکن یہ قصور میرا اور آپ کا ہے، پاکستان کا نہیں، پاکستان کی پاک سرزمین کا نہیں۔ اسے اللہ نے صرف اور صرف اس لیے وجود دیا کہ اس پاکستان نے دجال اور اس کے حواریوں کو شکست فاش دینی ہے۔ یہ پاکستان سے اسرائیلی اور امریکہ اور ان کے حواریوں کو پٹنا ہے۔ خدا کی قسم، پاکستان کو اللہ پاک نے جس مقصد کے لیے وجود دیا، وہ مقصد انشاءاللہ ضرور بضرور اور ہر حالت میں ہر قیمت پر پورا ہو کر رہے گا۔ جیسے ہمارے حالات ہیں وہ صرف ہمارے اور پاکستان دشمنوں کے لیے اللہ کی ایک نشانی ہے۔ میں اسے نہیں مٹانا چاہتا۔ تم کون ہوتے ہو اسے مٹانے والے؟ ہمارے لیے یہ نشانی تھی۔ اللہ نے جس مقصد کے لیے اسے بنایا تھا، اس میں تمہارا ہونا نہ ہونا پاکستان کے وجود کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا۔ اس لیے ٹھیک ہو جاؤ، اس ملک سے غداری پاکستان کی پاک سرزمین کو نہیں، ہمیں کو چکانا پڑے گی۔ پاکستان کو اللہ نے بنایا ہے، اس کا ذرہ ذرہ چنا ہوا ہے۔ اللہ نے اپنی حکمت اور اپنی عظیم نعمت سے اسے چنا ہے۔
اس لیے میں کہتا جاؤں تو شاید ساری زندگی کہتا رہوں اور نہ کہہ پاؤں اور نہ بتا پاؤں کیا ہے پاکستان۔ پاکستان رہے گا انشاءاللہ، رہتی دنیا تک رہے گا۔ ہم ٹھیک نہ ہوئے تو اللہ ہمیں مٹا کر کسی اور کو لے آئے گا جو اللہ کے ایسے عظیم مقصد کی تکمیل کریں گے۔ اس لیے ہم پر فرض ہے ہم پاکستان سے محبت کریں۔ اس عظیم مقصد کے لیے اس کو اللہ نے وجود دیا، اس میں اپنا حصہ ڈالیں، اپنے چاروں طرف نظریں دوڑا کر دیکھ لیں کیا حشر ہوا ہے پاکستان کے دشمنوں اور غداروں کا۔ مجھے فخر ہے میں ایسے ملک اور ایسی ریاست کا شہری ہوں جسے اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص مقصد کے لیے چنا ہے۔ کبھی سوچا ہے اگر پاکستان نہ ہوتا تو کیا ہوتا؟